اپنے گھر سے دور علم حاصل کرنے کا پروردگار اس کی تعلیم کو مکمل کر
السلام کے ساتھ پروردگار اس کے مقام جو اس کے دل میں ہے پروردگار وہ عطا فرمائے آمین. اللہ پاک اہل خانہ کے رزق میں برکت کا پروردگار ان کی جو کمیاں کوتاہیاں ان کو معاف فرما پروردگار جو ان کی حاجات ہیں اشدیم سے ان کو بخت فرما اللہ پاک جو سب موجودہ دوبارہ تیرے حضور عرضِ پروردگار سب کی اپنے حبیب کے سب کے پروردگار تو رب العظیم ہے ان کی سب کی حاجات کو پورا کر اللہ پاک ہمیں شرمندگی سے بچا پروردگار بحق کے محمد والے محمد بالخصوص جناب رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم جناب آقا کائنات علی جناب طالب صاحب جناب سید ابی فاطمہ تزہرا صاحب امام حسن اقبال جناب حسین مظلوم کربلا شہید کربلا جناب عباس مبل وائے جناب سید ابی زینب کبریٰ کی ستر واسطے پروردگار ہمارا سوائے تیرے آگے ہاتھ ہو کسی کے آگے ہاتھ نہ ہو اللہ پاک بے محنت میں متاع اللہ پاک جتنے بیمار ہیں ان کو کلی شفا عطا حسن حسنین بخاری اور جتنے بھی ہیں پروردگار سب کو کلی صحت فرما رشتیوں کا ستار سایہ ہمیشہ ہمیشہ اللہ